سارے دوست دیکھیں محفل اپنے عروج پہ ہے اور شہباز بھائی پڑھ رہے تھے, آپ سے میری گزارش ہے کہ دیکھیں کہ تشریف رکھیں, سارے دوستوں سے گزارش ہے دیکھیں کہ تشریف رکھیں, دیکھیں کہ جب تک آپ بیٹھیں گے نہیں اس وقت تک یہ محفل آگے نہیں شروع ہوگی. سارے دوستوں سے گزارش ہے سارے بیٹھ جائیں اپنی اپنی جگہوں پہ تشریف رکھیں. ویڈیو بننی بھی ہاں ہاں مولانا